فرشتوں میں ہے ہنگامہ، فرشتوں میں ہے ہنگامہ، رسول پاک آتے ہیں کھلے رحمت کے دروازے، شہِ لالاک آتے ہیں، فرشتوں میں ہے ہنگامہ، حبیب کبریا بن کر بنا اسلام کی لے کر، حبیب کبریا بن کر بنا اسلام کی لے کر، بنا اسلام کی لے کر، بہت ہی شان سے اپنے رسول پاک آتے ہیں، فرشتوں میں ہے ہنگامہ، محمد مصطفیٰ کی طرح بندہ ہو نہیں سکتا، محمد مصطفیٰ کی طرح بندہ ہو نہیں سکتا، یہ بندہ ہو نہیں سکتا، جدھر بھی روح بندے کا نظر وہ پاک آتے ہیں، فرشتوں میں ہے ہنگامہ، فرشتوں میں ہے ہنگامہ، رسول پاک آتے ہیں کھلے رحمت کے دروازے، شہِ لالاک آتے ہیں، فرشتوں میں ہے ہنگامہ، نبی آئے جہاں میں معرفت کے رہنما بن کر، نبی آئے جہاں میں معرفت کے رہنما بن کر، ہمارے رہنما بن کر، سبق دینے عبادت کا رسول پاک آتے ہیں، فرشتوں میں ہنگامہ، نہیں معلوم کیا پیغام لے کر مصطفیٰ آئے، نہیں معلوم کیا پیغام لے کر مصطفیٰ آئے، ہمارے مصطفیٰ آئے، مٹا کر کو باطل کو کلام پاک سناتے ہیں، فرشتوں میں ہے ہنگامہ، فرشتوں میں ہے ہنگامہ، رسول پاک آتے ہیں کھلے رحمت کے دروازے، شہِ لالاک آتے ہیں، فرشتوں زبان پاک پر قرآن کی باتیں ہیں رواں ہر دم، زبان پاک پر قرآن کی باتیں ہیں رواں ہر دم، یہ باتیں ہیں رواں ہر دم، خدا کی شان بن کر صاحب قرآن آتے ہیں، فرشتوں میں ہے ہنگامہ، قمر اتنا تو کہہ دینا خدا کے سامنے جا کر،